अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में हम आपको बेनज़ीर की ज़िंदगी के चंद खुफिया पहलू बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि ज़रदारी से पहले बेनज़ीर के लिए किन मशहूर शख्सियात का रिश्ता आया था। बेनज़ीर ने अपने दौरे हुकूमत में ज़रदारी से मिलकर कैसे लोगों की ज़मीनों पर कब्जा किया। बेनज़ीर और मुशर्रफ के दरमियान दुबई के कौन से शेख ने मामूलात तय करवाए। मुशर्रफ ने बेनज़ीर को चुड़ैल क्यों कहा। क्या जरदारी ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की आखिरी वसीयत बदल दी। आज की वीडियो में हम इन्हीं तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। दोस्तों, बेनज़ीर भुट्टो के वालिद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की यह ख्वाहिश थी कि बेनज़ीर भी उनकी तरह हार्वर्ड के बाद ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करें। लिहाजा उस वक्त बरतानिया में मौजूद पाकिस्तान के हाई कमिश्नर मियाँ मुमताज़ दौलताना की मदद से बेनज़ीर का दाखिला ऑक्सफोर्ड में हो गया, जहाँ उन्होंने पॉलिटिकल साइंस, फ़लसफ़ा और माशियात जैसे मज़ामीन का इंतखाब किया। दोस्तों, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के कदीमी फ़न तामीर ने उन्हें बहुत मुतासिर किया। यूनिवर्सिटी के दूसरे साल के दौरान वो यूनिवर्सिटी यूनियन की सदर मुंतखब हुईं। उन दिनों इमरान खान भी, जो बाद में क्रिकेट हीरो और फिर सियासी रहनुमा बने, इसी यूनिवर्सिटी में ज़ेरे तालीम थे। बेनज़ीर और इमरान खान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में हम असर थे और एक दूसरे को बाखूबी जानते थे। इन्हीं दिनों जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो भारतीय वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी से 1971 की जंग के नतीजे में जंगी कैदी बनने वाले 90,000 पाकिस्तानी फौजियों की रिहाई के लिए मुज़ाकरात करने शिमला गए, तो वो बेनज़ीर भुट्टो को भी अपने हमरा ले गए। शिमला ने बेनज़ीर को मरी की याद दिला दी, ताहम शिमला मरी के मुकाबले में ज़्यादा बड़ा और गुंजान उबाद था। दोस्तों, आपको ये भी बताऊं कि इस मुख्तसर दौरे में भारतीय मीडिया ने बेनज़ीर भुट्टो को बहुत ज़्यादा कवरेज दी थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दिए जाने के बाद जब वो नुसरत भुट्टो से ताज़ियत के लिए कराची उनकी रिहाइशगाह 70 क्लिफ्टन पहुंची तो उन्हें अंदर जाने की इजाज़त ना दी गई। ताहम वहां मौजूद ताज़ियती किताब में उन्होंने अपने तासुरात कलमबंद किए। बाद में बेनज़ीर ने खुद उन्हें बताया कि ये किताब कभी भी उन्हें नहीं दिखाई गई। किताब में जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के बाद उनके दोनों बेटों मुर्तज़ा भुट्टो और शाहनवाज की तरफ से भारत जाकर अज़्ज़ुफ़्फ़िकार तंजीम बनाने से लेकर दोनों की शहादत तक की तफसीलात भी बताई गई हैं। दोस्तों, इस दौरान बेनज़ीर भुट्टो लंदन में जिला वतनी की ज़िंदगी गुजार रही थी। बिलाखिर 1986 में मुत्तहदा अरब अमारात के हुक्मरान शेख ज़ैद की मदद से वो पाकिस्तान वापस आने में कामयाब हुए, जहां उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। दोस्तों, इस दौरान बेनज़ीर भुट्टो ने तमाम मुल्क के तफसीली दौरे किए और पीपल्स पार्टी को असर नो मुनज़्ज़म किया और इंतखाबात के लिए भरपूर मुहिम भी चलाई। इस मौका पर नुसरत भुट्टो की ख्वाहिश थी कि बेनज़ीर की जल्द शादी हो जाए। इसके लिए बकौल उनके सिंध के एक सरकारी अफसर शुजा शाह का नाम लिया गया, जिन्होंने सरकारी अफसर होने की वजह से जनरल ज़ियाउल हक को ख़त लिखकर बेनज़ीर से शादी करने की इजाज़त मांगी। ताहम जब बेनज़ीर को ये बात मालूम हुई तो उन्होंने इस रिश्ते को कबूल करने से इनकार कर दिया। इसके अलावा फैसल सालिया हयात का नाम भी तजवीज़ किया गया, लेकिन फैसल सालिया हयात की तालीम कम थी और वो बोर किस्म के आदमी थे। उनके बाद आसिफ अली जरदारी की सौतेली वालदा टिम्मी आसिफ का रिश्ता लेकर नुसरत भुट्टो के पास आईं। दोस्तों, उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो लंदन में मुकीम थी। आसिफ अली जरदारी उनसे मिलने लंदन आए। मुलाकात में बेनज़ीर भुट्टो पर आसिफ अली जरदारी का अच्छा तासुर कायम हुआ और उन्होंने ये रिश्ता कबूल कर लिया। यूं बेनज़ीर और आसिफ अली जरदारी की शादी हो गई। दोस्तों, आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी कामयाबी के बाद जब बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म बनी तो उनकी उम्र सिर्फ 35 वर्ष थी। बकौल उनके अपनी नातजर्बा कारी के बायस बेनज़ीर ने बहुत सी गलतियां भी की। इस दौरान आसिफ अली जरदारी ने कराची में साहिल समुंदर के करीब एक ज़मीन पर कब्जा करके इर्द गिर्द के मकानात मुंतहिम करवाए और अपने लिए वहां एक आलीशान बंगला तामीर करवा लिया। इस तरह आसिफ अली जरदारी के बारे में बदउनवानी की खबरें रफ्ता रफ्ता बढ़ती गईं। और दोस्तों, बिलाखिर एक वक्त ऐसा आया कि उन्हें मिस्टर 10% के नाम से पुकारा जाने लगा। अपने इस दौर के दौरान बेनज़ीर ने जर्मनी से 15 बुलेट प्रूफ मर्सिडीज़ लग्जरी गाड़ियों का ऑर्डर दिया, जिसके लिए कौमी ख़जाने से भारी रकूम अदा की गई थी। इसके अलावा उन्होंने पार्लिमान की इमारत के नज़दीक वज़ीरों के लिए
پرتعیش بنگلوں اور پارلیمانی ارکان کے لیے اپارٹمنٹ کی تعمیر کا حکم بھی دیا۔ دوستو، اس کے علاوہ بے نظیر نے پارلیمان کی عمارت کے سامنے ایک ڈپارٹمنٹ سٹور بھی تعمیر کروانے کا حکم جاری کیا تاکہ وہ اور ان کے بچے بغیر کسی تکلیف کے آرام سے وہاں شاپنگ کر سکے۔ بے نظیر بھٹو کے بچوں کو اور ان کے دوستوں کو بار بار کراچی سے لانے اور واپس بھجوانے کے لیے وزیراعظم کا جہاز مسلسل استعمال کیا جاتا رہا۔ اور دوستو، انہی سب چیزوں کے تناظر میں بے نظیر کے خلاف بھی کرپشن کے الزامات سر اٹھانے لگے اور بالآخر مختلف سیاسی جماعتوں کے شدید دباؤ کے نتیجے میں صدر غلام اسحاق خان نے آئین کی دفعہ 58(2)(6) استعمال کرتے ہوئے بے نظیر حکومت کو برخاست کر دیا۔ بے نظیر بھٹو نے 1993 میں ایک مرتبہ پھر انتخابات جیت کر وزیر اعظم کا منصب سنبھال لیا۔ دوستو، اپنی دوسری مدت کے دوران بے نظیر نے اپنی پارٹی کے ایک لیڈر فاروق لغاری کو صدر منتخب کروایا۔ اس دوران انہوں نے مبینہ طور پر ایوان وزیر اعظم کی تزئین و آرائش کا ٹھیکہ اپنے ایک کزن اور اس کی بیگم کو دے دیا۔ ادھر ان کے شوہر آصف علی زرداری نے راولپنڈی میں راول لیک کے نزدیک زمین کا ایک بہت بڑا ٹکڑا زبردستی کوڑیوں کے مول خرید لیا اور وہاں پر لیک ویو ہوٹل تعمیر کروا لیا۔ یوں دوسری مدت کے دوران بھی بے نظیر اور ان کی حکومت پر کرپشن کے الزامات لگنے لگے اور پھر بے نظیر کے اپنے منتخب کردہ صدر فاروق لغاری نے ان کی حکومت کو برطرف کر دیا۔ اس کے بعد بے نظیر ہر بات پر عابدہ حسین سے مشورے کرنے لگیں۔ ان دنوں کی کئی ملاقاتیں لندن اور امریکہ میں ہوتی رہیں، جن میں بقول عابدہ حسین بے نظیر بھٹو نے ان کے ساتھ بہت سارے مشورے کیے اور ان کے مشورے پر نواز شریف کے ساتھ میثاق جمہوریت پر دستخط بھی کیے۔ اسی دوران بے نظیر بھٹو دبئی اور لندن سے اپنی پارٹی چلاتی رہیں اور پھر ایک روز متحدہ عرب امارات کے حکمران نے بے نظیر کو فون کر کے کہا کہ وہ جنرل پرویز مشرف سے معاملات طے کرنے کے لیے فوراً دبئی پہنچے۔ دوستو، اس ملاقات میں بے نظیر بھٹو نے جنرل پرویز مشرف سے ڈیل کر لی، جس کے نتیجے میں وہ معاہدہ طے پایا جسے عرف عام میں NRO کہا جاتا ہے۔ اس NRO کے نتیجے میں بے نظیر دوبارہ پاکستان آنے میں کامیاب ہوئیں اور کراچی پہنچتے ہی ان کے جلوس کے دوران ان کے ٹرک کے نزدیک دھماکہ ہوا، جس میں پیپلز پارٹی کے بہت سے کارکن ہلاک ہو گئے۔ دوستو، اس دھماکے سے کچھ دیر پہلے بے نظیر بھٹو ٹرک کی چھت پر موجود تھیں۔ عابدہ حسین بتاتی ہیں کیونکہ ان کو معلوم تھا اور اطلاعات تھی کہ اس جلوس کے دوران کسی حملے کا امکان ہے، تو وہ خود سے بے نظیر کو چھت سے نیچے ٹرک کے اندر لے آئی تھیں اور یوں حملے کے دوران وہ خود محفوظ رہیں۔ دوستو، آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ایک انٹرویو میں سوال کیا گیا کہ کیا وہ جنرل مشرف کے ساتھ کام کرنا چاہیں گی۔ اس کے جواب میں بے نظیر بھٹو نے کہا کہ اگر ملک کے مفاد میں ہوا تو وہ ضرور ایسا کریں گی۔ بعد میں پرویز مشرف سے بھی انٹرویو کیا اور ان سے بھی یہی سوال کیا گیا کہ کیا وہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ کام کرنے کے لیے راضی ہوں گے۔ یہ سوال سن کر پرویز مشرف طیش میں آ گئے اور انٹرویو ادھورا چھوڑ کر کمرے سے جانے لگے۔ پھر دروازے سے پلٹ کر پرویز مشرف نے کہا کہ بے نظیر ایک چڑیل ہے اور ان پر بالکل بھی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ پرویز مشرف نے کہا کہ بے نظیر غیر محب وطن ہے اور وہ ان کے ساتھ کام کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ آخر میں سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا تذکرہ کرتے ہیں۔ دوستو، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی، جس میں آصف علی زرداری نے بے نظیر کے ہاتھ سے لکھی ہوئی اس متنازع وصیت کا تذکرہ کیا، جس میں کہا گیا تھا کہ بے نظیر کی شہادت کی صورت میں پارٹی کی قیادت آصف علی زرداری اس وقت سنبھالیں گے جب تک کہ بلاول بھٹو زرداری اپنی تعلیم سے فارغ ہو کر پارٹی کی قیادت کرنے کے قابل نہیں ہو جاتے۔ بے نظیر کی شہادت کے بعد ان کے شوہر آصف علی زرداری نے ان کے ہاتھ سے لکھی ہوئی جو وصیت پیش کی تھی، اس کے متنازع ہونے کے بارے میں جو تاثر ہے وہ درست نہیں ہے۔ ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ میں آصف علی زرداری نے اعلان کیا کہ پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ہوں گے اور وہ خود یعنی کہ آصف علی زرداری شریک چیئرمین کی حیثیت سے پارٹی کے معاملات چلائیں گے۔ اسی وقت آصف علی زرداری کو اطلاع دی گئی کہ غیر ملکی صحافی باہر منتظر ہیں۔ آصف علی زرداری نے بلاول سے کہا کہ وہ پارٹی کے چیئرمین کی حیثیت سے باہر جا کر غیر ملکی میڈیا سے بات کریں۔
بلاول بھٹو زرداری نے مڑ کر ان سے سوال کیا کہ وہ میڈیا سے کیا بات کریں گے۔ اس کے جواب میں عابدہ حسین نے انہیں مشورہ دیا کہ وہ بے نظیر کا وہ قول وہاں دہرائیں جس میں انہوں نے یہ کہا تھا، اور وہ یہ تھا کہ جمہوریت ہی بہترین انتقام ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔